وَأَمَّا الْعَلَمُ فَيُؤْتَى بِهِ لِإِحْضَارِ مَعْنَاهُ فِي ذِهْنِ السَّامِعِ بِاسْمِهِ الْخَاصِ نَحْوُ وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ وَقَدْ يُقْصَدُ بِهِ مَعَ ذَلِكَ أَغْرَاضٌ أُخْرَى كَالتَّعْظِيمِ فِي نَحْوُ رَكِبَ سَيْفُ الدَّوْلَةِ. گزشتہ سبق میں ہم نے چوتھا باب شروع کیا تھا تعریف اور تنکیر کے بیان میں، یعنی کس مقام پر معرفہ لایا جائے گا، معرفہ لانے میں کیا کیا نکات ہوتے ہیں، اور کس مقام پر نکرہ لایا جائے گا، نکرہ کے لانے میں کیا کیا نکات ہوتے ہیں. تو صاحب کتاب نے آپ کو بتلایا تھا کہ جب متکلم کا مقصد یہ ہو کہ وہ مخاطب کو یہ بات بتلانا چاہتا ہے کہ کلام کا تعلق کسی معین ذات، کسی معین چیز کے ساتھ ہے، تو یہ تعریف کا مقام ہے، اس مقام پر معرفہ لایا جائے، اور جب متکلم کی یہ غرض نہ ہو تو وہ تنکیر کا مقام ہے، وہاں نکرہ لایا جائے. اور پھر انہوں نے آپ کو معرفہ کی اقسام بتلائی تھیں کہ ضمیر ہے، علم ہے، اس میں اشارہ ہے، اس میں موصول ہے، معرف باللام ہے، ان میں سے کسی ایک کی طرف مضاف جو ہے وہ بھی معرفہ ہے، اور اسی طرح منادا. اب ان میں سے ہر ایک کے علیحدہ علیحدہ نکات بیان کرنا شروع کیے تھے. سب سے پہلے ضمیر کا بیان شروع کیا، کیونکہ ضمیر جو ہے وہ باقی ان سب سے زیادہ اس میں تعریف ہوتی ہے. یاد رکھیے یہ جو معرفہ ہیں ان میں تعریف برابر درجے کی نہیں، بعض میں تعریف زیادہ ہوتی ہے اور بعض میں تعریف دوسروں کے مقابلے میں کم ہے بھائی. تو سب سے زیادہ تعریف ان میں سے ضمیر کے اندر ہے بھائی، ضمیر کے اندر سب سے زیادہ تعریف کس کے اندر ہے؟ ضمیر کے اندر ہے بھائی. اور پھر ضمیریں بھی تین قسم کی ہیں، مخاطب کی ہے، متکلم کی ہے، اور غائب کی ہے. ان میں بھی سب سے زیادہ تعریف پھر متکلم کی ضمیر میں ہے بھائی، کیونکہ معرفہ کسے کہتے ہیں؟ جس کی انسان کو پہچان ہو، جو متعین ہو. اور سب سے زیادہ پہچان انسان کو اپنی ہوتی ہے، تو لہذا متکلم کی ضمیر میں سب سے زیادہ تعریف ہے. اور یہ بات بھی یاد رکھیے، علی الاطلاق سب سے زیادہ تعریف، تمام الفاظ میں سے سب سے زیادہ تعریف لفظ اللہ کے اندر ہے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ چنانچہ امام سیبوی بھائی، جن کی بات علم نحو کے اندر پہاڑ کی طرح مضبوط سمجھی جاتی ہے، ان کو وفات کے بعد کسی نے خواب میں دیکھا تو پوچھا ان سے کہ آپ کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے کیا معاملہ فرمایا، تو فرمانے لگے کہ اللہ تعالیٰ نے میری مغفرت فرما دی. پوچھا کس بات پر؟ تو فرمانے لگے اس بات پر کہ میں اس بات کا قائل تھا کہ علی الاطلاق سب سے زیادہ تعریف کس کے اندر ہے؟ لفظ اللہ کے اندر ہے بھائی. اور سب سے زیادہ تنکیر جو ہے، سب سے زیادہ عموم جو ہے، وہ لفظ شے ان کے اندر ہے بھائی. تو علی الاطلاق سب سے زیادہ تعریف لفظ اللہ میں، اور علی الاطلاق سب سے زیادہ تنکیر جو ہے وہ کس کے اندر ہے؟ لفظ شے ان کے اندر ہے. تو لہذا چونکہ یہ جو معرفہ ذکر ہوئے ان میں سب سے زیادہ تعریف ضمیر کے اندر تھی، اس لیے سب سے پہلے اس کو ذکر کیا اور بتلایا کہ ضمیر کو کیوں لایا جاتا ہے، کیونکہ وہ مقام جو ہے تکلم کا یا خطاب کا یا غیبت کا ہوتا ہے، اور ساتھ ساتھ اختصار بھی مطلوب ہوتا ہے، اور اختصار تو ظاہر سی بات ہے ضمیر ہی کے استعمال کی صورت میں ہوگا، کوئی دوسرا اسم وغیرہ استعمال کریں گے تو اتنا اختصار نہیں ہوگا بھائی. اس کے بعد انہوں نے آپ کو یہ بات بتلائی تھی کہ اصل تو خطاب کے اندر یہ ہے کہ کسی مشاہد اور معین کے ساتھ ہو، مشاہد ہو جو سامنے ہو اور معین ہو یعنی متعین ہو، اس کے ساتھ خطاب کیا جاتا ہے، لیکن کبھی کبھار غیر مشاہد کو بھی مشاہد کے درجے میں اتار کر اس کے ساتھ خطاب کر لیا جاتا ہے. کس وجہ سے؟ حضور قلبی کی وجہ سے، کہ وہ ذہن کے اندر وہ حاضر ہے، موجود ہے بھائی، جیسے ایاک نعبد.
اور اسی طرح خطاب میں اصل تو یہ ہے کہ وہ کسی معین کو ہونا چاہیے، لیکن کبھی کبھار غیر معین کو بھی خطاب کر لیا جاتا ہے جب ارادہ کیا ہو، اپنے خطاب کو عام کرنے مقصود ہو، بھائی ہر اس شخص کے جس کے اندر مخاطب بننے کی صلاحیت ہے بھائی. وَأَمَّا الْعَلَمُ، آج علم لانے کے فائدے اور اس کے نکات ذکر کریں گے کہ بعض اوقات مسند الیہ کو کس صورت میں مثلا لایا جاتا ہے، مسند الیہ ہے یا مسند ہے یا ان کے جو متعلقات ہیں ان کو معرفہ لایا جاتا ہے، اور معرفہ میں سے بھی کس صورت کے اندر لایا جاتا ہے، علم کی صورت میں لایا جاتا ہے، اس کے لانے میں کیا کیا نکات ہوتے ہیں وہ بیان کر رہے ہیں. تو ذکر کر رہے ہیں، دیکھیے بھائی کتاب میں، وہ ام العلم، اور جو علم جو ہے، فیؤتا بہ، تو اس کو لایا جاتا ہے، لاحضار معناہ، کہ اس کے معنی کو حاضر کیا جائے، فی ذہن السامع، سننے والے کے ذہن میں، باسمہ الخاص، اس کے خاص نام کے ساتھ. کبھی کبھار مسند الیہ ہے مثلا، مسند الیہ کو کس صورت میں لایا جاتا ہے، عالم کی صورت میں لایا جاتا ہے. کس وجہ سے؟ کیونکہ متکلم کا ارادہ یہ ہوتا ہے کہ مخاطب کے ذہن میں اس مسند الیہ کو اس کے خاص نام کے ساتھ حاضر کرے، خاص نام کے ساتھ. بھائی مثلا زید بطور مثال کے، بھائی عالم ہے، نام ہے. اب زید کے بارے میں آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں مثلا کہ وہ کھڑا ہے، آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں ہوا قائمن، لیکن ہوا تو عام ہے، زید کے ساتھ خاص نہیں، ہر غائب کے لیے ہوا کی ضمیر استعمال ہوتی ہے. اسی طرح آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں ہاذا یا ذالک قائمن، اشارہ کس کی طرف ہے؟ زید کی طرف ہے، لیکن ہاذا کے ساتھ تو ہر قریب والی چیز کی طرف اشارہ کیا جا سکتا ہے، ذالک کے ذریعے تو ہر دور والی چیز کی طرف اشارہ کیا جا سکتا ہے، آپ الذی کے ذریعے بھی اس کو ذکر کر سکتے ہیں، لیکن الذی کے ساتھ تو ہر ایک کو کیا کیا جا سکتا ہے، اس کو ذکر کیا جا سکتا ہے. تو یہ اس طرح، تو باقی جو معرفہ ہیں وہ خاص نہیں، لیکن علم جو ہوتا ہے وہ خاص ہوتا ہے. مثلا ایک بچہ پیدا ہوا، اس کے والدین نے اس کا نام زید رکھا ہے، تو اب جو بھی جب بھی آپ کے سامنے لفظ زید ذکر ہوتا ہے تو وہ آپ کو مخصوص ساتھی آپ کے ذہن میں آتا ہے، کسی دوسرے کا تصور نہیں آتا. تو باقی معرفہ جو ہیں وہ خاص نہیں، متعین نہیں کسی ایک کے ساتھ، ہر ایک کے لیے استعمال ہو سکتے ہیں. ہاں جب استعمال ہوگا تو کسی معین ہی میں ہوگا، ہوا کے ذریعے ہر غائب کی طرف اشارہ کیا جا سکتا ہے، لیکن جب استعمال کیا جائے گا تو کوئی ایک متعین اس سے مراد ہوگا. حاضر کے ذریعے ہر مشار الیہ کی طرف اشارہ کیا جا سکتا ہے، لیکن جب استعمال ہوگا تو کسی متعین کے اندر ہوگا. الذی کے ذریعے ہر ایک کا ارادہ کیا جا سکتا ہے کسی مذکر کا، لیکن جب استعمال ہوگا تو کسی ایک متعین کے اندر استعمال ہوگا. تو باقی معرفہ جو ہیں وہ عام ہیں، وہ کیا ہیں؟ عام، ہر ایک کے لیے استعمال ہو سکتے، لفظوں پر توجہ ہے میرے، استعمال ہر ایک کے لیے ہو سکتے ہیں، لیکن ہوں گے ایک وقت میں ایک کے لیے یا بعض معین ہوں گے، بعض معین ہی کے لیے. بھائی سورج سمجھ میں آ گئی بھائی؟ لیکن علم جو ہے وہ تو متعین، ایک متعین ذات پر ہی دلالت کرتا ہے، اور ذاتوں پر دلالت نہیں کرتا. زید بولیں گے تو زید ہی آپ کے ذہن میں آئے گا، خالد بولیں گے تو خالد ہی آپ کے ذہن میں آئے گا، بکر کہیں گے تو بکر جو آپ کا ساتھی ہے مثلا وہ ہی آپ کے ذہن میں آئے گا، کوئی تیسرا ساتھی نہیں آئے گا. تو لہذا علم کو لایا جاتا ہے، کبھی مسند الیہ کو علم کی صورت میں لایا جاتا ہے. میں نے پہلے بیان کر چکا ہوں کہ صرف یہ مسند الیہ تو میں ویسے مثال کے طور پر ذکر کر رہا ہوں، چاہے مسند ہو چاہے مسند الیہ ہو یا ان کے متعلقات ہوں، سب کا یہی حکم ہے بھائی، ان سب کے لانے میں یہی نکات ہو سکتے ہیں. جیسے یہاں پر مثلا مسند الیہ کی مثال میں ذکر کر رہا تھا کہ آپ مسند الیہ کو کس صورت میں لاتے ہیں، علم کی صورت میں، یعنی نام کے ساتھ اس کو ذکر کرتے ہیں. کیوں ذکر کرتے ہیں؟ کیونکہ آپ چاہتے ہیں کہ مخاطب کے ذہن میں اس مسند الیہ کو حاضر کروں اس کے خاص نام کے ساتھ. کس کے ساتھ؟ اس کے خاص نام کے ساتھ آپ حاضر کرنا چاہتے ہیں. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟
تو کہتے ہیں وَأَمَّ الْعَلَمُ فَيُؤْتَى بِهِ لِإِحْضَارِ مَعْنَاهُ فِي ذِهْنِ السَّامِعِ بِاسْمِهِ الْخَاصِ، اور باقی علم جو ہے تو اس کو لایا جاتا ہے کہ اس کے معنی کو حاضر کیا جائے سننے والے کے ذہن میں اس کے خاص نام کے ساتھ، یعنی جس میں اور شرکت وغیرہ نہیں، اور کسی پر وہ لفظ نہیں بولا جاتا علم بلکہ اسی ذات پر بولا جاتا ہے. نحو مثال کے طور پر وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ، اور یاد کیجئے وہ وقت جس وقت کے بلند کر رہے تھے ابراہیم بیت اللہ کی بنیادوں کو، و اسماعیل اور اسماعیل علیہم الصلاۃ والسلام. تو یاد کیجئے پیغمبر اس وقت کو جس وقت کے حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام جو ہے بیت اللہ کی بنیادوں کو بلند کر رہے تھے، یعنی ان کو تعمیر کر رہے تھے. تو یہاں پر ابراہیم، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو باقاعدہ نام کے ساتھ ذکر کیا گیا، اسماعیل علیہ السلام ان کو باقاعدہ ان کے نام کے ساتھ عالم کی صورت میں مسند الیہ کو ذکر کیا گیا، حالانکہ یہاں پر ضمیر وغیرہ اور چیزیں بھی ذکر ہو سکتی تھیں، لیکن ان کو باقاعدہ نام کے ساتھ ذکر کیا گیا. کس لیے؟ تاکہ ان کو ان کے خاص نام کے ساتھ سننے والوں کے ذہن میں حاضر کیا جائے. بھائی بات سمجھ میں آ گئی. اور پھر یہ بھی یاد رکھیے، جو علم ہوتا ہے نا، علم کسی کا نام، یہ اس شخص کے سارے مشخصات پر دلالت کرتا ہے. کس پر؟ مشخصات. مشخصات کہتے ہیں کسی شخص کو، کسی فرد کو ممتاز کر دینے والی صفات. مثلا زید ہے آپ کا ایک ساتھی، زید. جیسے میں نے زید کہا، آپ کے ذہن میں آپ کے اس ساتھی کا تصور آ گیا، اور ساتھ ہی اس کے وہ سارے نمایاں اوصاف بھی آ گئے جو اس کو دوسروں سے ممتاز کرتے ہیں. مثلا وہ اس طرح کے مخصوص طرح کے کپڑے پہنتا ہے، اگر وہ مخصوص کپڑے پہنتا ہے، اس کے اگر مخصوص بال ہیں وہ بھی فوراً آپ کے ذہن میں آ جائیں گے. اگر وہ بہت زیادہ سخی ہے، وہ سخاوت بھی آپ کے ذہن میں فوراً آ جائے گی. یہ ان سب چیزوں پر دلالت کس نے کی؟ عالم نے کی. کس نے؟ عالم. کیونکہ عالم جو ہے وہ کسی صرف اس متعین ذات کے پر نہیں دلالت کرتا، بلکہ سارے اس کے مشخصات، جو اس کو مشخصات کا کیا معنی، اس کے امتیازی اوصاف جو ہیں، نمایاں اوصاف جو ہیں، ان سب پر بھی دلالت کرتا ہے بھائی. تو چنانچہ یہاں پر جب حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کا ذکر کیا گیا باقاعدہ نام کے ساتھ، تو ان کے مشخصات بھی ذہن میں آ گئے کہ دونوں کون ہیں؟ اللہ کے جلیل القدر انبیاء میں سے ہیں، اور دونوں باپ بیٹا ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام والد ہیں تو حضرت اسماعیل علیہ السلام ان کے بیٹے ہیں، اور اسی طرح یہ دونوں سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے آبا میں سے ہیں. بھائی کس میں سے ہیں؟ ان کے آبا میں سے ہیں. تو یہ سارے اوصاف بھی ساتھ ملحوظ ہو گئے. بھائی بات سمجھ میں آ گئی. تو کہتے ہیں جی کہ عالم جو ہے اس کو لایا جاتا ہے کہ اس کو مسند الیہ کو حاضر کیا جائے سننے والے کے ذہن میں اس کے خاص نام کے ساتھ. وَقَدْ يُقْصَدُ بِهِ مَعَ ذَلِكَ أَغْرَاضٌ أُخْرَى، اور کبھی ارادہ کیا جاتا ہے اس کے ساتھ اور غرضوں کا بھی. اس یعنی خاص نام کے ساتھ حاضر کر دینے کے علاوہ اور غرضوں کا بھی ارادہ کیا جاتا ہے. یہ غرض بھی مقصود ہوتی ہے اور ساتھ اور غرض بھی ہوتی ہے علم لانے کی. علم لانے کی بنیادی وجہ تو کیا؟ کہ اس کے خاص نام کے ساتھ اس کو سامع کے ذہن میں حاضر کیا جائے، اور تاکہ اس کے سارے مشخصات کیا ہیں وہ بھی ذہن کے اندر آ جائیں بھائی. اور اس کے ساتھ ساتھ، اس غرض کے ساتھ ساتھ بعض اوقات اور غرضیں بھی مل جاتی ہیں، ان تو علم کی صورت میں مسند الیہ وغیرہ کو لایا جاتا ہے بھائی. بات سمجھ میں آ گئی بھائی. یہ معنی وقد یقصد به مع ذلک اغراض اخرى، اور کبھی کبھار ارادہ کیا جاتا ہے اس غرض کے ساتھ ساتھ اغراض اخرى اور غرضوں کا بھی. کا تعظیم، جیسے کہ تعظیم ہے. فی نحوی رکب سیف الدولہ،
جیسے اس مثال کے اندر ہے، تعظیم کے لیے ہے، کس میں؟ رقب سیف الدولہ، سیف الدولہ سوار ہوا، سیف الدولہ سوار ہوا. اب یہاں سیف الدولہ اس کو علم کی صورت میں مسند الیہ کو ذکر کیا گیا، ضمیر کی صورت میں نہیں، صرف رقیبہ کہہ دیا جاتا تو اس کے اندر بھی ہوا ضمیر سیف الدولہ کو راجع ہوتی، یا اس کو ذالکہ کے ساتھ ذکر کر دیا جاتا، یا اس میں موصول کے ساتھ اس کو ذکر کر دیا جاتا، رقیب الذی ہوا امیر المملکتی، یا اس طرح اور بھی کسی صورت میں ذکر کیا جا سکتا تھا، لیکن یہاں کس صورت میں ذکر کیا گیا مسند الیہ کو؟ عالم کی صورت میں. کیا مقصد تھا؟ ایک تو یہ تاکہ اسے اس کے خاص نام کے ساتھ سامع کے ذہن میں حاضر کیا جائے، اور نیز تعظیم کے لیے. کس لیے؟ تعظیم کے لیے، اس لیے کیونکہ یہ نام عظمت پر دلالت کر رہا ہے، کیونکہ سیف الدولہ، سیف کہتے ہیں تلوار کو، الدولت کہتے ہیں حکومت اور مملکت کو، تو سیف الدولہ کا معنی ہوا مملکت کی تلوار، حکومت کی تلوار، سلطنت کی تلوار بھائی، یعنی وہ اتنا عظیم آدمی ہے کہ سلطنت کے لیے تلوار کی حیثیت رکھتا ہے، یعنی سلطنت کا محافظ ہے. اگر مملکت کی طرف کوئی میلی آنکھ سے دیکھنے کی جرت کرتا ہے تو یہ اس کو ختم کر دیتا ہے بھائی. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ سیف الدولہ کا کیا معنی ہوا؟ مملکت کی تلوار، یعنی وہ مملکت کا محافظ ہے بھائی. تو دیکھیے یہ تعظیم والا معنی تھا، تو اس لیے اس میں چونکہ اس نام کے اندر عظمت والا معنی تھا تو اس لیے اس کو یہاں پر مسند الیہ کو کس صورت میں ذکر کیا گیا؟ عالم کی صورت میں ذکر کیا گیا بھائی. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کبھی کبھار جو ہے وہ غرض تعظیم ہوگی، جیسے فی نحوی رقیب سیف الدولہ اس کے اندر ہے والاہانتی، اور کبھی کبھار جو ہے وہ دوسری غرض اہانت ہوگی، یعنی پہلے معنی کا عکس. کبھی کبھار مسند الیہ کو عالم کی صورت میں ذکر کریں گے، کس لیے؟ تعظیم کے لیے، اور کبھی کبھار مسند الیہ کو عالم کی صورت میں ذکر کریں گے، کس لیے؟ اہانت کے لیے بھائی، اہانت کے لیے، یوں کہ بے عزتی کرنے کے لیے، تحقیر کے لیے اور ذلیل کرنے کے لیے. فی نحوی، جیسے اس مثال کے اندر ہے ذہب صخر. اب صخر ایک آدمی کا نام ہے، صخر چلا گیا، اور صخر عربی زبان میں کہتے ہیں چٹان کو، سخت پتھر کو، اس کو کیا کہتے ہیں؟ صخر کہتے ہیں. تو ذہب صخر، صخر چلا گیا. یہاں پر اب مسند الیہ کو نام کے ساتھ صخر کی صورت میں ذکر کیا گیا، حالانکہ ضمیر کی صورت میں بھی ذکر ہو سکتا تھا، اس میں اشارہ ہے، اس میں موصول یا معرف باللام وغیرہ کی صورت میں بھی ذکر ہو سکتا تھا، لیکن عالم کی صورت میں ذکر کیا گیا. کس لیے؟ اہانت کے لیے بھائی، اہانت کے لیے، اس کیونکہ اس نام کے اندر اہانت والا معنی پایا جا رہا ہے. جب آپ نے کہا ذہب صخر، صخر چلا گیا، اور صخر تو کسے کہتے ہیں؟ چٹان اور پتھر کو کہتے ہیں. تو گویا آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ وہ بڑا سخت آدمی جو بڑا ضدی اور سرکش ہے اور ہٹ دھرم ہے وہ چلا گیا بھائی. مانا سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہاں کس لیے لایا گیا صخر لفظ کو؟ مسند الیہ کو عالم کی صورت میں کیوں ذکر کیا گیا؟ اہانت کے لیے، کیونکہ اس کے اندر اہانت والا معنی ہے بھائی. مانا سمجھ میں آیا بھائی؟ تو سخت پتھر ہے بھائی، یعنی بڑا ضدی ہے، بڑا سرکش ہے، بڑے سخت اخلاق والا ہے، تو صخر کی صورت، عالم کی صورت میں ذکر کیا گیا. یاد رکھیے یہ جو تعظیم اور اہانت ہے، اور اسی طرح جو اگلا نقطہ آ رہا ہے، اس میں وضع اول کا لحاظ ہوتا ہے بھائی. ایک ہے وضع اول، ایک ہے وضع ثانی. وضع جانتے ہیں یا نہیں؟ وضع کرنا کیا معنی؟ مقرر کرنا. وضع کا کیا معنی؟ مقرر کرنا. بھائی دیکھیے یہ جتنی زبانیں ہیں ان میں جب کوئی لفظ بولا جاتا ہے اس لفظ کا وہ معنی ذہن میں آ جاتا ہے، کیونکہ اس لفظ کو اس معنی کے لیے مقرر کیا گیا ہوتا ہے. مثلا کتاب، یہ جو میرے سامنے ہے اس کو اردو میں کیا کہتے ہیں؟ جس سے میں پڑھ رہا ہوں اسے کیا کہتے ہیں؟ کتاب.
بھائی یہ اردو زبان میں لفظ کتاب کو اس چیز کے لیے مقرر کر دیا گیا ہے، لہذا جیسی کتاب کہیں اس کا ذہن میں تصور آ جاتا ہے. اسی طرح لکھنے کا جو آلہ ہے، جس چیز کے لیے لکھا جاتا ہے، اس کو اردو زبان میں کیا کہتے ہیں؟ قلم کہتے ہیں. تو دیکھو قلم کے لفظ کو مقرر کر دیا گیا ہے اس معنی کے لیے، لہذا جب بھی قلم بولتے ہیں وہی آلہ آپ کے ذہن میں آتا ہے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یا جیسے لفظ زید ہے، بچہ پیدا ہوتا ہے ماں باپ اس کا نام زید رکھ دیتے ہیں، تو گویا انہوں نے اس لفظ زید کو اس ذات کے لیے، اس بچے کے لیے متعین کر دیا. یہ ہے وضع. یہ کیا ہے؟ وضع. تو اب جب بھی زید کا لفظ بولا جائے گا یہی بچہ جو ہے یہ ذہن میں آئے گا، کوئی اور دوسرا ذہن میں نہیں آئے گا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ جو اعلام ہوتے ہیں ان میں عموماً وضع ثانی ہوتی ہے. کیا ہوتی ہے؟ وضع ثانی، یعنی پہلے تو وہ لفظ کسی اور معنی کے لیے وضع تھا، بعد میں اس شخص کے نام کے طور پر وضع کر دیا گیا. یعنی پہلے تو یہ لفظ کسی اور معنی کے لیے مقرر تھا، اب اس شخص کے لیے، اس کی ذات کے لیے مقرر کر دیا گیا. جیسے دیکھیے بھائی، عبداللہ، عبد کا معنی ہے عربی زبان میں غلام اور بندہ، اور لفظ اللہ وہ ذات باری تعالیٰ کے لیے عالم ہے بھائی. تو عبداللہ عربی زبان کے اعتبار سے اس کا ترجمہ کریں تو معنی بنتا ہے اللہ کا بندہ. کیا معنی ہے؟ اللہ کا بندہ. لیکن ایک بچہ پیدا ہوا، اب اس کے والدین نے اس کا نام عبداللہ رکھ دیا بھائی، عبداللہ رکھ دیا. تو دیکھیے اب جب عبداللہ کہا جائے گا تو آپ کے ذہن میں اللہ کا بندہ یہ معنی نہیں آئے گا، بلکہ وہ شخص آپ کے ذہن میں آئے گا. حالانکہ اگر یہ معنی ذہن میں آتا اللہ کا بندہ، پھر تو یہ ساتھی بھی آپ کا اللہ کا بندہ، دوسرا بھی اللہ کا بندہ، تیسرا بھی اللہ کا بندہ، یہ تو سب پر صادق آ رہا ہے. لیکن جب لفظ عبداللہ بولا جاتا ہے تو کون آپ کے ذہن میں آتا ہے؟ وہ متعین ساتھی آپ کے ذہن میں آتا ہے. تو دیکھیے یہ ہے وضع ثانی. وضع اول عبد کا لفظ کس لیے وضع تھا؟ غلام کے لیے، اور لفظ اللہ ذات باری تعالیٰ کے لیے عالم ہے. لیکن وضع ثانی کے اندر اس سارے مجموعے کو، عبداللہ اس مرکب کو اٹھا کر کیا کر دیا گیا؟ نام رکھ دیا گیا. تو یہ وضع ثانی ہے، یعنی دوسری مرتبہ اس کو مقرر کیا گیا ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ اسی طرح دیکھیے سیف الدولہ. سیف تو عربی زبان میں تلوار کو کہتے ہیں، اب دولت مملکت اور حکومت کو کہتے ہیں، لیکن پھر بعد میں ایک بادشاہ کا نام اور لقب کے لقب ہوا، یعنی نام ہی کی طرح ہو گیا، اور اب سیف الدولہ کہا جائے تو اس معنی کی طرف ذہن نہیں جاتا، بلکہ کیا ذہن میں آتا ہے؟ فوراً اس بادشاہ کا تصور ذہن میں آ جاتا ہے. سخر، سخر عربی زبان میں پتھر اور چٹان کو کہتے ہیں، لیکن جب ایک آدمی کا نام رکھ دیا گیا جسے آپ جانتے ہیں، تو اب جب بھی سخر بولیں گے آپ کے ذہن میں اس آدمی کا تصور فوراً آ جائے گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو اعلام میں عموماً کیا ہوتی ہے؟ وضع ثانی. اولاً وہ لفظ کسی اور معنی کے لیے مقرر تھا، پھر اس شخص کے لیے مقرر کر لیا گیا، تو یہ ہے وضع ثانی. تو یاد رکھیے جو تعظیم اور اہانت وغیرہ کا جو معنی ہے یہ وضع اول کے لحاظ سے ہوتا ہے. کس اعتبار سے؟ وضع اول کے اعتبار سے ہے، وضع ثانی کے اعتبار سے نہیں. وضع ثانی کے اعتبار سے تو سیف الدولہ اس کا نام ہے، سیف الدولہ کا مملکت کی تلوار نہیں. نہیں، وضع ثانی کے اندر یہ اس کا معنی نہیں. اب تو سیف الدولہ اس آدمی کا باقاعدہ کیا ہے؟ نام ہے. سمجھ میں آیا؟ لیکن اس وضع اول کی طرف نظر کریں تو اس نام کے اندر عظمت والا معنی ہے، وضع ثانی کے اعتبار سے نہیں. وضع ثانی کے اعتبار سے تو کیا ہے؟ یہ نام ہے، اب نام کی طرح ہو گیا ہے، لیکن وضع اول کے اعتبار سے اس میں تعظیم والا معنی پایا جاتا ہے. تو اس اعتبار سے تعظیم پر یہ دلالت کر رہا ہے. تو لہذا جب مسند الیہ کو عالم کی صورت میں لایا جائے، مسند الیہ کو کبھی عالم کی صورت میں لایا جاتا ہے، کس لیے؟ کیونکہ وہ تعظیم پر دلالت کر رہا ہوتا ہے، اور تعظیم پر یہ دلالت وضع ثانی کے اعتبار سے ہوتی ہے یا وضع اول کے اعتبار سے ہوتی ہے؟ وضع اول کے اعتبار سے ہوتی ہے. اسی طرح کہا گیا ذہب صخر، سخر چلا گیا، اور یہ کس لیے ذکر کیا گیا مسند الیہ کو عالم کی صورت میں؟ اہانت کے لیے.
اور اہانت کس معنی کے اعتبار سے، کس وضع کے اعتبار سے، وضع ثانی کے اعتبار سے یا وضع اول کے اعتبار سے؟ وضع اول کے اعتبار سے ہے بھائی، کیونکہ وضع ثانی کے اعتبار سے تو وہ صرف نام ہے اور کوئی معنی نہیں اس کا، اس شخص پر دلالت کر رہا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ جو تعظیم اور اہانت والا معنی ہے یہ کس اعتبار سے ہوگا؟ وضع اول کے اعتبار سے. تو یہ اب ضروری نہیں کہ ہر نام کے اندر تعظیم اور اہانت والا معنی ہوگا، ہاں بعض ناموں میں کیا ہوگا، تعظیم والا معنی ہوگا. تو آپ بھی بطور تعظیم کے علم کو ذکر کر دیتے ہیں اس معنی کی رعایت رکھتے ہوئے. تو یہ اب علم جو آپ لے کر آئے یہ اب تعظیم پر بھی دلالت کر رہا ہے. اور بعض اوقات کوئی نام ایسا ہوگا جس میں اہانت والا معنی ہوگا، تو اب آپ مسند الیہ کو علم کی صورت میں لاتے ہیں. کس لیے؟ مقصد کیا ہوتا ہے؟ اہانت کے طور، کس مقصد کے لیے؟ اہانت کے طور پر آپ اس کو ذکر کرتے ہیں. اور یہ تعظیم اور اہانت کس معنی کے اعتبار سے ہوتی ہے؟ معنی اول کے اعتبار سے ہوتی ہے، معنی ثانی کے اعتبار سے نہیں ہوتی. بھائی یہاں تک بات سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو دیکھیے دو مثالیں ذکر کر دی کا تعظیمی، جیسے کہ تعظیم ہے فی نحوی رکب سیف الدولہ سوار ہوا سیف الدولہ، والاہانت فی نحوی ذهب صخر، اور اہانت ہے جیسے کہ اس مثال میں ذهب صخر. تو یہاں ان ناموں میں تعظیم والا معنی تھا، اس لیے ان کو تعظیم کے طور پر متکلم نے ذکر کر دیا بھائی، تعظیم کے طور پر، اور دوسرے کو اہانت کے طور پر. میں اسے بہتر مثال ذکر کرتا ہوں بھائی آپ کے لیے. جاء محمد وحارب ابو جہل، جاء محمد یہ ہے تعظیم کی مثال، اور ذهب یا حرب ابو جہل یہ ہے اہانت کی مثال. جاء محمد، اب یہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو علم کی صورت میں ذکر کیا گیا. یہاں اور بھی طریقے ہو سکتے تھے ضمیر یا اس میں اشارہ یا اس میں موصول وغیرہ کی صورت میں، لیکن علم کی صورت میں ذکر کیا گیا. کس لیے؟ تعظیم کے طور پر، اس لیے کیونکہ لفظ محمد جو ہے وضع اول کے اعتبار سے اس میں تعظیم والا معنی ہے. محمد بھائی ظرف کا صیغہ ہے، تمام حمدوں کے جمع ہونے کی جگہ. محمد کیا معنی؟ حمدوں کے جمع ہونے کی جگہ. تو اس نام میں بھی تعظیم والا وضع اول کے اعتبار سے تعظیم ہے کہ یہ، یعنی یہ شخص ایسا ہے، یہ ذات ایسی ہے جس میں تمام اوصاف حمد جمع ہیں. جس میں کیا ہیں؟ تمام اوصاف حمد جمع ہیں. معنی سمجھ میں آ گیا. اور اہانت کی مثال جیسے میں نے ذکر کی، ہارب ابو جہل، بھاگ گیا جہالت والا. اب ابو جہل یہ تو نام کی طرح ہو گیا، لیکن معنی اول کے اعتبار سے اس میں اہانت والا معنی ہے بھائی. ابو جہل کا کیا معنی؟ جہالت والا، جہالت والا. بھائی دیکھیے عربی میں کہتے ہیں ابو الخیر، اس کا یہ معنی نہیں خیر کا باپ، بلکہ معنی کیا ہے؟ خیر والا. اسی طرح ابو شر کہتے ہیں، یعنی شر والا. اسی طرح ابو الحرب کہتے ہیں، یہ حرب جنگ بھائی، ابو الحرب جنگوں والا. تو دیکھو یہ اب کا لفظ آتا ہے کس لیے؟ نسبت بیان کرنے کے لیے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو ابو الخیر، ابو الحرب، ابو الشر، یہ مثالیں میں نے ذکر کر دی. ابو الخیر کا کیا معنی؟ خیر والا. ابو الشر کا کیا معنی؟ شر والا. ابو، اور اسی طرح ابو جہل کا کیا معنی؟ جہالت والا بھائی، جہالت والا. تو اس تو ابو جہل اب تو علم ہے، ایک معین شخص پر دلالت کر رہا ہے، لیکن معنی اول کے اعتبار سے دیکھیں تو ابو جہل کا عربی زبان میں کیا ترجمہ بنتا ہے؟ جہالت والا. اس اعتبار سے اس میں اہانت والا معنی ہے. تو اس لیے یہاں پر بھی مسند الیہ کو علم کی صورت میں ذکر کیا گیا اہانت کے کا ارادہ کرتے ہوئے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ والکنایت عن معنی یصلح اللفظ له، اور کنایا کرنا ایسے معنی سے کہ لفظ اس کی صلاحیت رکھتا ہو. نحو مثال کے طور پر تبت یدا ابی لہب و تب،
تبت، ٹوٹ گئے، یدا، یہ تثنیہ ہے نون اضافت کی وجہ سے گر گیا، اصل میں تھا یدانی ابی لہب، پھر نون اضافت سے گر گیا، ٹوٹ گئے دونوں ہاتھ ابو لہب کے، و تب، اور وہ خود بھی ٹوٹ گیا، ہلاک ہوا بھائی۔ تو یہ عربی زبان میں بطور بدعا کے یہ کلام استعمال ہوتا ہے، ٹوٹ گئے تبت یدا ابی لہبین، یعنی ہلاک ہو جائیں دونوں ہاتھ ابو لہب کے، و تب، اور وہ خود بھی ہلاک ہو جائے۔ تو دیکھیے یہاں پر تبت یدا ابی لہبین، ہلاک ہو جائیں دونوں ہاتھ ابو لہب کے، یہاں ابو لہب کے ذریعے کنایہ کیا گیا جہنمی ہونے سے، گویا یوں کہا گیا ٹوٹ جائیں دونوں ہاتھ جہنمی کے، ٹوٹ جائیں دونوں ہاتھ جہنمی کے بھائی، جہنمی کے۔ تو یہ ابو لہب کے ذریعے کنایہ کیا گیا جہنمی ہونے سے، اور یہ لفظ اس معنی کی صلاحیت رکھتا ہے بھائی، یہ لفظ اس معنی کی، دیکھیے یہی بات بیان کر رہے ہیں، والکنایتی عن معنن، اور کنایہ کرنا، یعنی کسی کبھی کبھار مسند الیہ کو علم کی صورت میں ذکر کیا جاتا ہے، کس لیے، مقصد کیا ہوتا ہے کہ اس کے ذریعے کنایہ کیا جاتا ہے ایک ایسے معنی سے، یصلح اللفظ له، کہ لفظ بھی اس کی صلاحیت رکھتا ہو بھائی، یعنی لفظ میں بھی اس کی صلاحیت ہو کہ وہ کنایہ کیا جا سکے اس سے۔ بھائی سب سے پہلے تو کنایہ سمجھنے میں پہلے بھی ذکر کر چکا ہوں، پھر ذکر کر دیتا ہوں، کنایہ کہتے ہیں ملزوم بول کر لازم کا ارادہ کرنا، کنایہ کسے کہتے ہیں، ملزوم بول کر لازم کا ارادہ کرنا، مثلا زید لمبے قد والا ہے، زید لمبے قد والا ہے، اب اس بات کو میں آپ کے سامنے واضح لفظوں میں کہوں تو یوں کہوں گا جیسے ابھی ذکر کیا کہ زید لمبے قد والا ہے، اور اسی بات کو اگر میں کنایہ کے رنگ میں مثلا کرنا چاہتا ہوں تو میں کہتا ہوں کہ مثلا زید لمبی قمیص والا ہے، زید لمبی قمیص والا ہے، یا میں یوں کہتا ہوں زید لمبی حمائل والا ہے۔ حمائل جانتے ہیں، یعنی پہلے بھی میں ذکر کر چکا ہوں کہ جیسے آج کل آپ دیکھتے ہیں بندوق کو چمڑے کے ساتھ باندھ کر کندھے سے لٹکایا جاتا ہے، اسی طرح قدیم زمانے میں تلوار کو بھی چمڑے کے ساتھ باندھ کر کندھے سے لٹکایا جاتا تھا، اور اس چمڑے کو کیا کہتے تھے، حمائل کہتے تھے، حمائل کہتے تھے۔ اور یہ ظاہر سی بات ہے جس آدمی کا قد چھوٹا ہوگا اس کی حمائل بھی چھوٹی ہوگی، اور جس کا قد لمبا ہوگا اس کی حمائل بھی لمبی ہوگی، اسی طرح جس آدمی کا قد چھوٹا ہوگا اس کی قمیص بھی چھوٹی ہوگی، اور جس آدمی کا قد لمبا ہوگا اس کی قمیص بھی لمبی ہوگی۔ اب میں آپ کو کہنا یہ چاہتا ہوں کہ زید لمبے قد والا ہے، اور کہتا کیا ہوں آپ سے، جملہ کیا ذکر کرتا ہوں، زید لمبی قمیص والا ہے۔ اب لمبی قمیص بتانا نہیں مقصد میرا، بلکہ میں دراصل کیا کہنا چاہ رہا ہوں آپ سے، زید لمبے قد والا، لفظ تو میں نے لمبی قمیص والے ذکر کیے لیکن ارادہ کس کا ہے، لمبے قد کا، کیونکہ لمبی قمیص کے ساتھ لمبا قد لازم ہے، قمیص اسی کی لمبی ہوگی جس کا قد کیا ہوگا، لمبا ہوگا، تو لمبی قمیص کے ساتھ قد کا لمبا ہونا لازم ہے۔ یا اسی بات کو میں آپ کے سامنے، کون سی بات کہنا کیا چاہتا ہوں آپ سے، زید لمبے قد والا ہے کہنا یہ چاہتا ہوں، اور جملہ کیا بولتا ہوں میں، زید لمبی حمائل والا ہے، زید لمبی۔ تو دیکھیے میں نے ذکر تو حمائل کا کیا لیکن ارادہ کس کا ہے، قد کے لمبا ہونے کو بیان کرنا، اس لیے کیونکہ حمائل جو ہے لمبی حمائل کے ساتھ لازم ہے قد کا لمبا ہونا، تو ملزوم بول کر میں کس کا ارادہ کر رہا ہوں، لازم۔ توجہ ہے سبق کی طرف، میں ذکر کیا کر رہا ہوں، زید لمبی قمیص والا ہے، لیکن ارادہ کیا، بتلانا کیا چاہتا ہوں آپ کو، کہ زید لمبے قد والا ہے بھائی، اور میں کہتا ہوں زید لمبی حمائل والا ہے، بتلانا کیا چاہتا ہوں دراصل آپ کو میں، کہ زید لمبے قد والا ہے۔ تو ایک تو تھا صراحتن میں کہتا ہوں،
سیدھے لفظوں میں کہتا ہوں زید لمبے قد والا ہے، یا یوں کہتا ہوں زید کا قد لمبا ہے، لیکن اسی بات کو اگر میں کنایہ کے رنگ میں ذکر کروں گا تو یوں کہوں گا زید لمبی حمائل والا ہے، یہ یوں کہوں گا زید لمبی قمیص والا ہے. اب میں قمیص کے لمبا ہونے کا ذکر کروں یہ میرا ارادہ نہیں، بلکہ ارادہ دراصل وہی ہے کہ زید کا قد لمبا ہے، اور یا میں کہتا ہوں زید لمبی حمائل والا ہے، یہ میں حمائل لمبا ہونے کے بارے میں آپ کو نہیں بتانا چاہتا، بلکہ مقصد میرا وہی ہے کہ زید کا قد لمبا ہے. اس کو کہتے ہیں کنایہ، ملزوم بول کر لازم کا ارادہ کرنا، کیونکہ لمبی قمیص کے ساتھ قد کا لمبا ہونا لازم ہے، لمبی حمائل کے ساتھ قد کا لمبا ہونا لازم، تو ملزوم بول کر لازم کا ارادہ کرنا اسے کیا کہتے ہیں؟ کنایہ کہتے ہیں. تو دیکھیے میں نے ذکر کیا کیا، لمبی قمیص، اور ارادہ کس کا ہے؟ لمبے قد کا. تو دیکھو قمیص کا لفظ اپنے معنی موضوع لہو میں استعمال ہوا یا غیر موضوع لہو میں؟ بھائی قمیص تو اس کپڑے کا نام ہے جو سلا ہوتا ہے اور آپ اسے پہنتے ہیں بھائی، لیکن میں وہ کپڑا مراد نہیں لے رہا، بلکہ قمیص کے لفظ سے کیا ارادہ ہے میرا؟ قد کا ارادہ ہے. اسی طرح حمائل، حمائل تو اس چمڑے کا نام ہے جس سے تلوار لٹکائی جاتی ہے، لیکن میں وہ چمڑا مراد نہیں لے رہا، بلکہ میرا ارادہ کس کا ہے؟ قد کا ہے. تو لفظ کو اپنے معنی موضوع لہو میں استعمال نہیں کر رہا، بلکہ غیر موضوع لہو میں استعمال کر رہا ہوں، یعنی جس معنی کے لیے لفظ وضع تھا، قمیص کا لفظ کس لیے وضع تھا؟ وہ جو کپڑا آپ پہنتے ہیں، سلا ہوا کپڑا جو آپ پہنتے ہیں، تو قمیص کا لفظ تو اس کے لیے وضع ہے، قمیص بولتے ہی وہ ذہن میں آتا ہے، تو وہ ہوا معنی موضوع لہو. لیکن میں کس کا ارادہ کر رہا ہوں؟ میں قد کا ارادہ کر رہا ہوں، تو یہ معنی کیا ہوا؟ غیر موضوع لہو. قمیص کا یہ قد تو معنی نہیں ہے، لیکن میں اس کا یہ معنی مراد لے رہا ہوں. اسی طرح حمائل، اس کا معنی موضوع لہو کیا ہے؟ اردو میں یہ کس معنی کے لیے یہ لفظ مقرر کیا گیا ہے؟ وہ جو چمڑا ہوتا ہے تلوار لٹکانے کا، وہ چمڑا اس کا معنی حقیقی ہوا. کیا ہوا؟ اور تو میں نے جب آپ سے کہا زید لمبی قمیص والا ہے، تو قمیص بول کر قمیص ہی مراد ہے یا لمبا قد مراد ہے؟ لمبا قد. تو لفظ کو میں نے اپنے معنی حقیقی میں استعمال کیا یا دوسرے معنی میں استعمال کیا؟ دوسرے. تو یوں کہیں گے اس کو کہ لفظ کو اپنے معنی موضوع لہو میں نہیں استعمال کیا، بلکہ کس میں استعمال کیا؟ غیر موضوع لہو میں. ایسے معنی کے لیے لفظ کو استعمال کر لیا جس کے لیے وہ مقرر نہیں، جس کے لیے وہ وضع نہیں. اور اسی طرح جب میں نے کہا زید لمبی حمائل والا ہے، اب لفظ تو میں نے حمائل کا استعمال کیا، لیکن کیا اسی معنی کے لیے جس کے لیے اس کو وضع کیا گیا تھا یا دوسرے معنی کے لیے؟ دوسرے معنی کے لیے. تو گویا لفظ کو میں نے استعمال کیا معنی غیر موضوع لہو میں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کنایہ کی کیا تعریف کی؟ ملزوم بول کر لازم کا ارادہ کرنا. تو اس کے اندر بھی لفظ اپنے معنی غیر موضوع لہو میں استعمال ہوتا ہے. اسی طرح ایک استعارہ بھی ہوتا ہے. استعارہ، یہ اس کی تفصیل بھی آگے علم بیان کے اندر آ جائے گی. استعارہ، اس میں بھی لفظ اپنے معنی غیر موضوع لہو میں استعمال ہوتا ہے. مثلاً بھائی آپ کا ایک ساتھی کمرے کے اندر آیا اور وہ بڑا بہادر ہے، تو میں کہتا ہوں شیر آ گیا. میں نے کیا کہا؟ شیر آ گیا. اب بھائی شیر کا لفظ تو اردو زبان میں وہ جنگلی درندے کے لیے وضع ہے، اس کے لیے مقرر ہے، لیکن میں نے کس کا ارادہ کیا؟ بہادر آدمی کے معنی کا ارادہ کیا، حالانکہ شیر کا لفظ تو اس معنی کے لیے وضع نہیں، اس معنی کے لیے مقرر نہیں. تو میں شیر کا لفظ بول کر معنی موضوع لہو کا ارادہ کر رہا ہوں یا غیر موضوع لہو کا ارادہ؟ غیر موضوع لہو کا ارادہ کر رہا ہوں. تو استعارہ کے اندر بھی معنی غیر موضوع لہو کا ارادہ ہوتا ہے، کنایہ کے اندر بھی معنی غیر موضوع لہو کا ارادہ ہوتا ہے. پھر ان دونوں میں فرق کیا ہے؟ فرق بھی میں پہلے بیان کر چکا ہوں. فرق یہ کہ استعارہ کے اندر معنی حقیقی یعنی معنی موضوع لہو جو ہے اس کا ارادہ صحیح نہیں ہوتا، جبکہ کنایہ کے اندر معنی حقیقی یا یوں کہیے معنی موضوع لہو کا ارادہ بھی صحیح ہوتا ہے. استعارہ کے اندر معنی موضوع،
استعارہ کہہ لیں یا مجاز کہہ لیں، تو مجاز کے اندر معنی موضوع لہو کا ارادہ صحیح نہیں ہوتا. بھئی دیکھیے آپ کا وہ ساتھی آیا تھا اور بہادر تھا، تو میں نے کیا کہا شیر آ گیا. اب یہاں پر شیر کا کیا معنی کیا؟ بہادر آدمی. تو یہ معنی غیر موضوع لہو ہے، اس کا ارادہ کیا، تو یہ استعارہ ہے، یہ مجاز ہے. لیکن یہاں پر معنی حقیقی کا ارادہ صحیح نہیں. شیر آ گیا، اس کا معنی اب یہ کوئی کرے جنگلی درندہ آ گیا، یہ معنی یہاں پر درست بنتے ہی نہیں ہے، کیونکہ آیا انسان ہے یا وہ جنگلی درندہ آیا ہے؟ انسان آیا ہے، تو یہاں وہ جنگلی درندے والا معنی مراد لینا صحیح بنتا ہی نہیں ہے. تو یہ فرق ہوا کہ مجاز اور استعارہ جو ہوتا ہے اس کے اندر معنی حقیقی کا ارادہ درست بنتا ہی نہیں ہے، جبکہ کنایہ کے اندر معنی حقیقی یا معنی موضوع لہو کا ارادہ بھی درست ہوتا ہے. مثلا میں نے آپ سے کہا تھا کہ زید لمبی قمیص والا ہے، اور ارادہ کس کا؟ لمبے قد والا ہے، تو قمیص بول کر قد کا ارادہ کیا. لیکن قمیص کا ہی میں ارادہ کروں تو بھی یہ کلام صحیح ہے یا صحیح نہیں؟ زید لمبی قمیص والا ہے، یہ معنی بھی صحیح. اور میں نے کہا تھا زید لمبی حمائل والا ہے، حمائل بول کر کس کا ارادہ کیا؟ قد کا ارادہ کیا میں نے. لیکن یہیں پر اگر میں حمائل سے حمائل کا ارادہ کروں تو وہ معنی بھی صحیح بن جائے گا کہ زید کیا ہے؟ لمبی حمائل والا ہے. سورت سمجھ میں آگئے؟ ارادہ کرتا نہیں ہوں، کیونکہ اگر ارادہ حمائل بول کر حمائل ہی کا ارادہ کروں پھر تو یہ کنایہ رہا ہی نہیں، یہ تو پھر اپنے معنی حقیقی میں اور معنی موضوع لہو میں استعمال ہو گیا. حالانکہ کنایہ کسے کہتے ہیں؟ معنی غیر موضوع لہو میں لفظ کو استعمال کرنا ہے، یعنی ملزوم بول کر لازم کا ارادہ کرنا. فرق سمجھ میں آیا کہ کنایہ کے اندر بھی لفظ معنی غیر موضوع لہو میں استعمال ہوتا ہے، مجاز اور استعارہ کے اندر بھی لفظ کیا ہے؟ اپنے معنی غیر موضوع لہو میں استعمال ہوتا ہے. لیکن فرق یہ کہ کنایہ کے اندر اگر اسی مقام پر جہاں آپ نے کس طریقے سے لفظ کو استعمال کیا ہے، کنایہ کے طریقے پر، اسی مقام پر اگر اسی جملے کا معنی حقیقی بھی مراد لینا چاہیں وہ معنی بھی صحیح بنتا ہوگا، جبکہ مجاز اور استعارہ کے اندر اسی مقام پر جہاں پر آپ نے اس کو لفظ کو غیر موضوع لہو میں استعمال کیا ہے، اسی مقام پر اگر آپ معنی موضوع لہو کا ارادہ کرنا چاہیں تو وہ معنی صحیح نہیں بنتا. صورت سمجھ میں آگئی؟ بات اچھی طرح سمجھ بھی آئی کہ نہیں بھائی؟ جی، یہ تفصیل پہلے بھی ذکر ہو چکی تھی، پھر میں نے تفصیل سے ذکر کر دیا. تو یہاں پر بھی دیکھیے بھائی، کنایہ کیا گیا ابو لہب سے. ابو لہب سے کس چیز سے کنایہ کیا گیا؟ جہنمی ہونے کا. ابو لہب کیا مانا؟ ابھی میں نے بتایا ابو الخیر کا کیا مانا؟ خیر والا. ابو الشر کا کیا مانا؟ شر والا. اسی طرح ابو لہب ہے، لہب کہتے ہیں آگ کے شولے کو، تو ابو لہب کا کیا معنی؟ ابو لہب کا کیا معنی ہوا؟ آگ کے شولوں والا. ابو لہب کا کیا معنی ہوا؟ آگ کے شولوں والا. یعنی ابو الخیر کا کیا معنی تھا؟ خیر والا، یعنی خیر کے ساتھ رہنے والا، ہمیشہ خیر کے ساتھ لازم رہنے والا. ابو شر کا کیا معنی تھا؟ شر والا، یعنی شر کے ساتھ لازم رہنے والا، ہر وقت شر ہی کے ساتھ رہتا ہے. سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ ابو الحرب کا کیا معنی؟ جنگوں والا، یعنی جنگوں کے ساتھ لازم رہنے والا. تو یہاں پر بھی ابو لہب کا کیا معنی؟ شولوں والا، یعنی شولوں کے ساتھ لازم رہنے والا، شولوں کے ساتھ لازم رہنے والا. ابو لہب کا معنی ہوا شولوں کے ساتھ لازم رہنے والا، تو اس کے ذریعے کنایہ کیا گیا جہنمی ہونے سے، کیونکہ جہنمی بھی کیا ہیں؟ شولوں اور آگ کے ساتھ لازم رہنے والے ہیں جہنم میں. بھائی سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا تھے ابو لہب، اور یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تکالیف دینے میں سب سے پیش رہتے تھے. آپ مجمع کے اندر تقریر فرماتے، ان کو دعوت دیتے، توحید کی طرف بلاتے، یہ آپ کو پتھر مار کر لہو لہان کر دیتا، اور آپ کو تنگ کرنے میں، تکلیف دینے میں کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتے تھے بھائی.
اور چنانچہ بھئی بہت تکلیف تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو، اور پھر آخر میں ان کا انجام بھی بڑا برا ہوا بھئی، سردار لوگوں میں سے تھے یہ، لیکن آخر میں ایسا دانا وغیرہ ان کو نکلا کہ اس بیماری کے خوف سے کہ کہیں ہمیں نہ لگ جائے، سارے اولاد نے، بیٹوں، رشتہ داروں نے ان کو ایک الگ جگہ ڈال دیا کہ کسی کو بیماری نہ لگ جائے ان کی، اور پھر وہیں پر یہ مر گئے، اور پھر کوئی ان کے قریب نہیں جاتا تھا دفنانے کے لیے بھی کہ کہیں ہمیں وہ بیماری نہ لگ جائے، اور پھر بدبو جب لاش سے شروع ہو گئی تو حبشی غلاموں کے ذریعے ان کی لاش کو ایک گڑے میں ڈال دیا گیا، اور لاٹھی وغیرہ سے انہوں نے کھینچ کر ڈال دیا اس میں، اور پھر اوپر پتھر وغیرہ ڈال دیے، تو یہ دنیا کے اندر عبرتناک انجام ہوا سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دینے کی وجہ سے، اور آخرت کی سخت ترین سزائیں تو الگ ہیں بھائی۔ تو چنانچہ بھائی اس علماء لکھتے ہیں بھائی کہ نام انسان کو اچھا رکھنا چاہیے بھائی، سمجھ میں آیا بھائی، نام انسان کو اچھا رکھنا چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب نبوت ملی، آپ نے چار چچے پائے، اس وقت چار چچا زندہ تھے، دو کے نام اسلامی تھے وہ اسلام لے آئے، دو کے نام غیر اسلامی تھے وہ اسلام نہیں لائے۔ ابو طالب بھی زندہ تھے لیکن ان کا نام عبد مناف تھا، اور مناف بت کا نام تھا، عبد مناف کا کیا معنی، بت کا بندہ، مناف بت کا بندہ، مناف بت کا غلام۔ اور یہ ابو لہب بھی ان کا نام عبد العزہ تھا، عزہ بھی بت کا یعنی بت کا غلام۔ تو اور ایک چچا عباس زندہ تھے، اور ایک حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما، تو دو چچے تھے ان کے نام غیر اسلامی تھے، وہ کفریہ نام تھے تو وہ کفر پر ان کی موت ہوئی، اور دو کے نام اسلامی تھے تو وہ اسلام لے آئے بھائی، سمجھ میں آیا۔ تو اصل کرنے والی ذات تو اللہ ہی کی ہے، سب کچھ کرنے والی ذات، لیکن بہرحال نام کا اثر ضرور ہوتا ہے، اس لیے علماء کہتے ہیں کہ کیا کرنا چاہیے، اولاد کا اچھا نام رکھنا چاہیے بھائی۔ تو لہذا یہاں ابو لہب ذکر کیا گیا، اور ابو لہب نام ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کا، ان کی کنیت ہے، نام کی طرح ہے، اور اس کے ذریعے کنایا کیا گیا کس چیز سے، کس معنی سے، جہنمی ہونے سے، کہ ٹوٹ جائیں دونوں ہاتھ جہنمی کے۔ اور ابو لہب کا لفظ اس کی صلاحیت بھی رکھتا ہے، کیونکہ ابو لہب کا کیا معنی، شولوں والا، شولوں کے ساتھ لازم رہنے والا، اور یہ معنی کس کے اندر پایا جا رہا ہے، جہنمی کے اندر بھی پایا جا رہا ہے۔ تو ابو لہب کا لفظ ایسا ہے کہ یہ صلاحیت رکھتا ہے کہ اس سے کنایا کیا جائے جہنمی ہونے سے، کس سے، جہنمی ہونے سے۔ بات سب کو اچھی طرح سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو تبت یدا ابی لہب، ٹوٹ جائیں دونوں ہاتھ ابو لہب کے، تو گویا کیا کہا گیا، ٹوٹ جائیں دونوں ہاتھ جہنمی کے۔ اور پھر یہ بھی اس میں یاد رکھیے بھائی، یہاں پر بھی آپ دیکھ رہے ہیں ابو لہب اس وقت تو کنیت ہے، کنیت ہے، ایک معین ذات پر دلالت کر رہا ہے، لیکن یہ جو کنایا کیا گیا یہ اس معنی اول کے اعتبار سے ہے، وضع اول کے اعتبار سے ہے، کیونکہ وضع اول کے اعتبار سے ابو لہب کا معنی ہے شولوں والا، وضع ثانی کے اعتبار سے تو وہ نام ہے بھائی۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو لہذا ابو لہب کا معنی ہوا شولوں والا، شولوں والا یعنی شولوں کے ساتھ رہنے والا، اور اس کے ساتھ جہنمی ہونا لازم ہے، اس کے ساتھ کیا لازم ہے، بھائی شولوں کے ساتھ وہی رہے گا جو کون ہوگا، جہنمی۔ تو شولوں کے ساتھ رہنے والے کے ساتھ لازم ہے کیا، جہنم۔ تو اور کنایہ بھی کسے کہتے ہیں، ملزوم بول کر لازم کا ارادہ کرنا، یہاں پر بھی شولوں والے کے ساتھ لازم ہے کیا، جہنمی ہونا، تو یہ کنایہ کیا گیا ان کے جہنمی ہونے سے بھائی۔ بات اچھی طرح سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اور یہ بھی میں نے ذکر کر دیا کہ یہ کنایہ کس معنی کے اعتبار سے ہے، معنی اول یا معنی ثانی کے اعتبار سے، معنی یعنی وضع اول کے اعتبار سے ہے، نہ کہ وضع ثانی کے اعتبار سے بھائی۔
تو کہتے ہیں والکنایت عن معنی یصلح اللفظ لہ، اور کنایا کرنا مسند الیہ کو کبھی کبھار، مسند الیہ کو کبھی کبھار علم کی صورت میں لایا جاتا ہے تاکہ کنایا کیا جائے، بھائی کس سے؟ عن معنی، ایسے معنی سے یصلح اللفظ لہ جس کی وہ لفظ صلاحیت رکھتا ہے. یہاں کس معنی سے کنایا کیا گیا؟ جہنمی ہونے سے، اور یہ ابو لہب کا لفظ اس کی صلاحیت بھی رکھتا ہے بھائی. یہاں تک بات اچھی طرح سمجھ میں آ گئی بھائی؟ وَأَمَّا اسْمُ الْإِشَارَةِ، جی آگے اس میں اشارہ کا بیان شروع ہو رہا ہے. تو یہ دیکھیے انہوں نے کچھ نکات ذکر کر دیے کہ مسند الیہ کو کبھی علم کی صورت میں لایا جاتا ہے اور تاکہ سننے والے کے ذہن میں مسند الیہ کو اس کے خاص نام کے ساتھ حاضر کیا جائے، کیونکہ نام جو ہے وہ ذات کے ساتھ ساتھ اس کے جو نمایاں اوصاف ہوتے ہیں ان پر بھی دلالت کرتا ہے، اور نیز کبھی کبھار اس میں لانے کے اندر اور غرضیں بھی ہوتی ہیں علم کی صورت میں مسند الیہ کو لانے کی. مثلا کبھی تعظیم کا ارادہ ہوتا ہے جبکہ اس نام کے اندر تعظیم والا معنی ہو وضع اول کے اعتبار سے، اور کبھی کبھار اس کے لیے اہانت کا ارادہ کیا جاتا ہے جبکہ اس نام کے اندر اہانت والا معنی پایا جائے وضع اول کے اعتبار سے، اور کبھی اس کے لیے کنایا کیا جاتا ہے یعنی ملزوم بول کر لازم کا ارادہ کیا جاتا ہے، اور یہ کنایا کس اعتبار سے ہوتا ہے؟ معنی اول کے اعتبار سے، یعنی وضع اول کے اعتبار سے ہوتا ہے، جیسے اس مثال کے اندر تھا. یہ تو انہوں نے کچھ مثالیں ذکر کر دیں بھائی عالم کے لانے میں یہ نکات ہوتے ہیں، اور بھی نکات ہوتے ہیں جو آپ اگلی کتابوں میں پڑھیں گے. مثلا کبھی کبھار مسند الیہ کو عالم کی صورت میں لایا جاتا ہے مخاطب کو یہ بتلانے کے لیے کہ اس نام کے اندر بھی بڑی لذت ہے بھائی. کبھی کیا کیا جاتا ہے؟ مسند الیہ کو علم کی صورت میں لایا جاتا ہے مخاطب کو یہ بتلانے کے لیے کہ اس نام کے اندر بھی بڑی لذت ہے بھائی. جیسے آپ اگلی کتابوں میں پڑھیں گے ایک شاعر کہتا ہے باللہ یا ضبیات القاع قلنا لنا، باللہ یا ضبیات القاع قلنا لنا لیلا من کن ام لیلا من البشر. شاعر کہتا ہے باللہ خدا کے لیے یا ضبیات القاع اے دامن کوہ کی ہرنیوں قلنا لنا ہمیں بتاؤ، خدا کے لیے اے دامن کوہ یعنی پہاڑوں کے بیچ میں رہنے والی، دامن کوہ پہاڑوں کے بیچ، تو خدا کے لیے اے دامن کوہ کے اندر رہنے والی ہرنیوں قلنا لنا ہمیں بتاؤ لیلا یا من کننا ام لیلا من البشر. لیلا یا میری لیلا جو ہے من کننا وہ تم میں سے ہے، ام لیلا من البشر یا لیلا انسانوں میں سے ہے. تو دیکھیے یہ ہرن جو ہے اس کو عربی زبان میں حسن کے لیے بطور ضرب المثل استعمال کیا جاتا ہے بھائی، خوبصورتی کے اندر ہرن مشہور ہے. تو شاعر جو ہے وہ اپنی معشوقہ کے حسن و جمال کو بیان کر رہا ہے کہ میری معشوقہ بڑی حسین و جمیل ہے، اور اتنی حسین و جمیل ہے کہ مجھے پتہ نہیں چل رہا کہ وہ انسان ہے یا ہرن ہے، جو ضرب المثل ہے خوبصورتی کے اندر. چنانچہ ان کو پکارتے ہوئے کہ خدا کے لیے اے دامن کوہ کی ہرنیوں ذرا ہمیں بتاؤ کہ میری لیلا تم میں سے ہے یا انسانوں میں سے ہے. تو دیکھیے یہاں پر شاعر نے کہا لیلا یا من کننا، میری لیلا تم میں سے ہے، ام لیلا من البشر یا لیلا کس میں سے ہے؟ انسان. اب دیکھیے جب ایک دفعہ نام ذکر ہو جائے دوبارہ نام ذکر نہیں کیا جاتا، لیکن شاعر نے ام لیلا من البشر دوبارہ نام کو ذکر کیا، کہنا تو چاہیے تھا ام ہیا من البشر، ضمیر لانی چاہیے تھی کہ کیا وہ انسانوں میں سے ہے، لیکن دوبارہ نام لیلا کو ذکر کیا. دراصل شاعر بتلانا چاہتا ہے کہ یہ نام بھی جو ہے یہ اس نام کے اندر بھی بڑی لذت ہے بھائی. شاعر کیا بتلانا چاہتا ہے؟ تو مسند الیہ کو علم کی صورت میں ذکر کیا یہ بتلانے کے لیے کہ اس نام کے اندر بھی بڑی لذت ہے بھائی.
اچھا بھائی تو شاعر کیا کہتا ہے، باللہ یا ذبیات القاع قلنا لنا لیلا یا من کنا ام لیلا من البشر، کہ مجھے بتاؤ میری لیلا تم میں سے ہے یا لیلا انسانوں میں سے ہے، تو یہاں لیلا من البشر کہا، حالانکہ کہنا چاہیے تھا ہی من البشر. شاعر دراصل کیا بتلانا چاہتا ہے کہ یہ نام بھی بڑا لذیذ ہے، اس نام کے ذکر میں بھی بڑی لذت ہے، تو اسی لیے اس کو اس نے دوبارہ ذکر کر دیا. جیسے اردو ایک شاعر کہتا ہے، کیسے بھول جاؤں اسے انجم کیسی باتیں کرتے ہو، صورت تو پھر صورت ہے وہ نام بھی اچھا لگتا ہے بھائی. چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.